जबर करने वाला नहीं, जालिमों पर जबर करने वाला, जो दुनिया में जुल्म करते हैं उन पे जबर करता है, उनको पकड़ के रखता है। लेकिन कभी वो अल्लाह ताला से मांगना चाहिए कि परवरदिगार तेरा नाम जब्बार है, जब्बार के होते हुए एक ऑर्डिनरी आदमी मुझ पे जबर करता है, फिर देखिए क्या अल्लाह ताला उसका असर करता है। मगर वो मांगने का तरीका भी चाहिए। वो मांगने का तरीका क्या है? दिल, सच्चाई। आप जब सच बोलेंगे तो आपकी आंखें भीग जाएंगी सर, और अल्लाह ताला सब कुछ बर्दाश्त कर सकता है, अपने किसी बंदे की आंख में आंसू बर्दाश्त नहीं कर सकता। कभी सच्चे दिल से उससे मांग कर देखो, आंख में आंसू आ जाए, फिर देखिए अल्लाह ताला दुनिया हिला देगा आपकी। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। नाज़रीन, अब आप जान ही चुके होंगे कि आज मैं किस पर्सनालिटी को एनालाइज करने वाली हूँ। जी हाँ, जाने माने बॉलीवुड के अदाकार थे, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, कादर ख़ान साहब। कादर ख़ान साहब का लाइफ पैटर्न बहुत चेंज हुआ। 40 से पहले वो क्या थे और 40 के बाद क्या थे, इस पर हम बात करेंगे आगे। और ये एक सीरीज़ बन चुकी है मेरी पर्सनालिटी नंबर 4 पे। जिन्होंने मेरी वीडियो नहीं देखी, तब्बू पहली वीडियो मेरी तब्बू जी पे थी 4 सीरीज़ की, फिर परवीन बाबी जी पे थी, और 3rd ये वीडियो है कादर ख़ान साहब पे। लोगों को मैं बताना चाहती हूँ कि पर्सनालिटी 4 कौन लोग होते हैं। किसी भी मंथ में जो लोग पैदा होते हैं 4 तारीख को, 13 तारीख को, 22 तारीख को या 31 तारीख को, वो लोग रूल करते हैं राहु से और पर्सनालिटी नंबर 4 कहलाते हैं। तो आज जो हम कादर ख़ान साहब के लिए बात कर रहे हैं, कादर ख़ान साहब की डेट ऑफ बर्थ है जी 22 अक्टूबर 1937। तो इनका जो ड्राइवर है यानी 22 तारीख, जिस तारीख में पैदा होते हैं हम उसको ड्राइवर कहते हैं, वो है 4। और टोटल करने पर जब हमें नंबर मिलता है उसे हमें कंडक्टर कहते हैं, वो है 7। 4 और 7 ये ऐसे लोग होते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन कहलाता है ये 4 सीरीज़ का, बेस्ट ऑफ बेस्ट। क्योंकि 4 उसका धड़ नहीं होता और 7 का सर नहीं होता। 4 नंबर वाले बहुत शार्प माइंडेड होते हैं, बहुत स्मार्ट होते हैं। तो क्योंकि वो दिमाग से काम लेते हैं, तो 4 के पास सिर्फ दिमाग है, जिस्म तो है नहीं, और 7 वाले के पास दिमाग ही नहीं होता, वो दूसरों के मशवरे पे अमल करते हैं। तो जब ये दोनों एक हो जाते हैं, कि जैसे हांडी होती है, जब हम हांडी को रखते हैं तो उसके साथ ढक्कन बहुत ज़रूरी होता है नाज़रीन। अगर ढक्कन ना ढकें तो हांडी में गोश्त जो है वो सही से पकता नहीं। तो वो एक कॉम्बिनेशन है। तो ये एक बेस्ट कॉम्बिनेशन है कि धड़ और सर जब एक मिल जाता है तो दिमाग जितनी तेज़ी से काम करता है उतनी ही तेज़ी से आपका जिस्म चलता है। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन था। लेकिन चूँकि जहाँ 4 आ जाए या 4 ड्राइवर में आ जाए, जैसे 22 तारीख है इनकी कादर ख़ान साहब की, या टोटल करने पे 4 आ जाए, तो उन लोगों को नाज़रीन स्ट्रगल बहुत करनी पड़ती है अपनी लाइफ में। स्ट्रगल के बगैर कुछ भी उनको मैसर नहीं होता। तो अगर आप कादर ख़ान साहब को देखें तो बहुत मुश्किल से उनका जो बचपन है वो गुज़रा, और एक अपने स्टेप फादर के साथ बहुत मुश्किल तरीन दौर से वो गुज़रे कि घर से भागा करते थे। घर में चाहते थे कि मैं ज़्यादा देर ना टिकूं, बल्कि कब्रिस्तान में जो है वो वहाँ पर बैठ के कब्रों से बातें किया करते थे, अपने दिल की जो है वो बातें, अपने जज्बात जो हैं उनसे बोला करते थे। और वहीं से उनके करियर यानी कि जो थिएटर है वहाँ का आगाज़ शुरू हुआ। सबसे पहले उन्होंने थिएटर में लिखना शुरू किया, उसके बाद थिएटर में एक्टिंग करना शुरू किया, और उसके बाद उनकी जर्नी शुरू हुई फिल्म इंडस्ट्री के लिए, और बहुत बड़ा नाम बन गए, बहुत अच्छे राइटर, उसके बाद फिर बेहतरीन विलन, और उसके बाद वो बेहतरीन कॉमिक रोल में भी अपने आप को उन्होंने मनवाया।
تو ناظرین یہ ایسا کیوں ہوا؟ کیونکہ ان کے گرڈ میں کون کون سے نمبر تھے، آئیے دیکھتے ہیں۔ جی ناظرین، ان کی ڈیٹ آف برتھ دیکھتے ہیں دوبارہ سے 22 اکتوبر 1937، اور ان کا اگر آپ دیکھیں 49922 کمپلیٹ تھا، یعنی دماغ بڑا تیز تھا، بہت سمارٹ اور شارپ مائنڈڈ تھے۔ غربت کے باوجود انہوں نے بہت تعلیم حاصل کی، بہت زیادہ پڑھا انہوں نے، اور اپنی عمر کے اینڈ تک انہوں نے حفظ بھی کر لیا تھا، اتنے یہ مطلب دنیاوی اور دینی دونوں تعلیم میں بہت آگے رہے۔ 77 کی اور 22 کی وجہ سے بہت رشتوں کو سمجھنے والے لوگ ہوتے ہیں، نبھانے والے لوگ ہوتے ہیں، دل کے بہت اچھے ہوتے ہیں، لیکن انہیں دھوکہ ملتا ہے لائف میں۔ اور 3 ہونے کی وجہ سے وزڈم بہت تھی، اور 11 ہونے کی وجہ سے کانفیڈنٹ بہت تھے، اور بہت فیم ملا ان کو 9 اور 1 کی وجہ سے۔ تو ناظرین یہ دیکھیں، ہماری ڈیٹ آف برتھ کے اندر ہی ہمارا لائف کا پیٹرن چھپا ہوا ہوتا ہے، اور انہوں نے بہت انتھک محنت کی ہے۔ محنت کے بعد یہ اٹھے ہیں، اور دھوکوں کے بعد انہوں نے فلم انڈسٹری چھوڑ دی تھی، اور اس کے بعد یہ کیونکہ 7 پہ ختم ہوا ہے تو یہ مذہب کی طرف زیادہ چلے گئے تھے۔ اب آپ یہ دیکھیں ایکس ان کا ہے، یہ ان کو پیار محبت نہیں ملی، باپ کا پیار نہیں ملا، دوستوں کا پیار نہیں ملا، 5 نہیں ہے، تو یہ دیکھیے ان کو اسٹیبلٹی نہیں تھی، منہ پھٹ تھے، اور ان کو یہ 8 نمبر نہیں ہے تو ہاسپٹل کے کافی چکر لگاتے رہے یہ، کیونکہ بہت زیادہ بیمار رہنے لگے تھے۔ ان کو امیتابھ بچن جو ہیں، آگے میں بتاتی ہوں کہ کس طرح سے لوگوں نے ان کو یوز کیا اور دھوکہ دیا، اور جس کی وجہ سے دل ٹوٹا، اور دل ٹوٹنے کے بعد انہوں نے فلم انڈسٹری کو کیا خدا حافظ، اور اس کے بعد اللہ کی طرف رجوع کیا، اور کینیڈا میں ان کا اپنا ایک مدرسہ بھی ہے جو ان کے بیٹے چلا رہے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ ان کا کیونکہ 4 اینڈ 7 کا کمبینیشن تھا، جن کا 7 پہلے آتا ہے تو وہ پہلے اسپریچول ہوتے ہیں، 7 اگر لاسٹ میں آتا ہے، 40 سال کے بعد ہمارے 2 سرکلز ہوتے ہیں، تو وہ پھر بہت زیادہ مذہب کی طرف چلے جاتے ہیں، اللہ والے بن جاتے ہیں۔ تو ان کا بھی ایسا ہی ہوا کہ پہلے انہوں نے ایک پریکٹیکل لائف گزاری، اور دوسری انہوں نے اسپریچول لائف کو اہمیت دی، اور ان کا اینڈ بہت اچھا ہوا۔ حج کیا انہوں نے، اور مدرسہ چلایا، قرآن سیکھا، حفظ کیا اور پڑھایا بھی، اور اللہ کی طرف چلے گئے تھے۔ اور ایسے لوگ جو ہوتے ہیں بہت روحانی، ان کو جو ہے وہ روحانیت ملتی ہے اللہ کی طرف سے، کیونکہ 7 نمبر بڑا روحانی نمبر ہے۔ تو امیتابھ بچن صاحب جو ہیں وہ ان کے ہی ڈائلاگ پہ مشہور ہوئے، اور بہت اچھے دوست تھے، لیکن جب امیتابھ بچن عروج پہ تھے تو اس وقت ان کے ساتھ انہوں نے اس طرح کا رویہ اختیار کیا کہ جیسے یہ ان کے نوکر ہیں۔ تو یہ دل ٹوٹا ان کو دھوکہ ملا۔ بہت اچھے دوست سمجھتے تھے، گووندا کو انہوں نے اپنے بیٹوں کی طرح سمجھا، اور ان سے بھی رویہ اچھا نہ ملنے کی وجہ سے ان کا بہت زیادہ 2-3 لوگوں سے دل ٹوٹا، اور انہوں نے فلم انڈسٹری کو خیر آباد کیا۔ میں ناظرین ایک بات بتاؤں، جب انسان کو تکلیفیں ملتی ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ تکلیفیں دیتے ہی اس لیے ہیں کہ جس انسان کو وہ چننا چاہتے ہیں انہیں لوگوں سے تکلیف پہنچا کے اپنی طرف متوجہ کرواتے ہیں کہ کوئی اور ہے میرے سوا۔ تو ہمیشہ میں نے یہی دیکھا ہے کہ اس وقت صرف اور صرف اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی نہیں ہوتا، نہ کوئی بہن بھائی، نہ دوست، نہ جاننے والے، نہ ہسبینڈ، نہ وائف، نہ بچے، صرف اللہ ہی ہوتا ہے۔ تو ہمیں اللہ سے ہی رجوع کرنا چاہیے۔ تو ناظرین آپ نے دیکھا، اگر آپ کو کسی بھی طرح کا کوئی سوال ہے تو آپ کومنٹس کر سکتے ہیں، اور پلیز لائک شیئر ضرور کیجئے، اور بیل آئیکن کو آن کیجئے، سبسکرائب کیجئے، کیونکہ یہ میرے لیے ایک اپریسیشن کا کام کرتا ہے، جس سے مجھے انرجی ایک بوسٹر کی طرح مجھے ملتا ہے، اور میرا دل چاہتا ہے کہ میں اچھی سے اچھی ویڈیو بنا کے آپ کے سامنے پیش کروں، اور اس میں بڑا محنت لگتی ہے۔ تو اگر آپ کو کوئی بھی کسی بھی قسم کا اپنا برتھ چارٹ بنوانا ہے، یا اپنی سگنیچر انالائسس کرانے ہیں، یا گھر کی ڈائریکشنز کے بارے میں، یا سلیپنگ ڈائریکشنز کے بارے میں، یا کلر تھراپی کے بارے میں پوچھنا ہے، تو دیے گئے نمبر پہ، ڈسکرپشن پہ آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں، دیے گئے نمبر پہ آپ مجھے میسج کیجئے۔ کال میں اٹینڈ نہیں کرتی، میسج کیجئے، انشاءاللہ ایز سون ایز پاسبل میں آپ کے میسج کا جواب ضرور دوں گی۔ اور ان تمام چیزوں کی میری فیس ہوتی ہے، اور فیس بہت ہی افورڈیبل ہے، زیادہ نہیں ہے۔ تو اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ حافظ۔